छठे इजलास का आगाज किया जा रहा है। इसकी सदारत मोहतरम डॉक्टर इस्लाम मंत्री साहब फरमाएंगे। इस इजलास में तीन मकाले हैं। पहला मकाला डॉक्टर इस्लाम में आज़ादी फिक्र अमल के हुदूद, दूसरा डॉक्टर शाहबुद्दीन कासमी साहब का है इस्लामी तहजीब को दरपेश चैलेंजेस, तीसरा मकाला मौलाना अब्दुल्ला शमी नदवी साहब का है, इसका उनवान है हिंदुस्तान में डॉक्टर भी दरपेश चैलेंज। इसके लिए मैं दरख्वास्त करूँगा डॉक्टर मुबीन सलीम साहब से तशरीफ लाए अपना मकाला पेश। मकाले के लिए 10 मिनट का वक्त मुकर किया गया है, 5 मिनट सवाल जवाब के लिए रहेंगे। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، محترم صدر صاحب ناظم صاحب اور سامعین کرام، میرے مقالے کا موضوع ہے اسلام میں آزادی فکر و عمل کے حدود، قرآن حدیث کی گفتگو۔ آزادی انسان کی فطری ضرورت، تمام انسانوں کی حفاظت و ضمانت کے لیے حدود و ضابطوں کی ضرورت محسوس کی جاتی ہے۔ ملکوں میں اس سلسلے میں مختلف قوانین بنائے گئے اور بنائے جاتے رہتے ہیں۔ مذاہب عالم میں اسلام آخری پیغام رب ہے جس میں انسان کو آزاد اور مختار قرار دیا، یعنی اپنے ارادے سے کرنا یا رکنے کی صلاحیت سے متصف۔ پیغمبر اسلام نے اس کا عالم بلند کیا اور پوری انسانیت کو آزادی کی نعمت سے عملی طور پر پیدا کرنا ہے۔ یہ آزادی کے بارے میں یہ کہ انسان آزادی کیا ہے، دنیا میں آزادی کا کی بہت بات ہو رہی ہے اور بہت چیزیں ہوتی ہیں، لیکن اس کے حدود و ضابطے بہت ضروری ہیں۔ تو اس سلسلے میں آزادی کی تعریف کیا ہے، چونکہ یہ اسلام اور قرآن سے متعلق ہے تو یہ بات بتانا بہت ضروری ہے کہ اسلام میں، قرآن میں، حدیث میں آزادی کی کوئی تعریف متعین طور پر، نصی طور پر، نصوص میں موجود نہیں ہے۔ البتہ علماء اسلام نے قرآن اور حدیث کی گائیڈ لائنس اور دوسری چیزوں کی روشنی میں اس کو متعین کرنے کی کوشش کی ہے۔ کئی علماء نے اس کا خلاصہ یہ ہے کہ دوسرے کے ڈر، دباؤ اور اجبار کے بغیر اپنے ارادے سے کسی قول، فعل اور اعتقاد میں رویہ اور سلوک اختیار کرنا آزادی کہلاتی ہے، بشرط یہ کہ وہ ان قواعد، ضوابط اور حدود کے دائرے میں ہو جن سے فرد و جماعت کو نفع پہنچتا ہے، یعنی اس سے نقصان نہیں پہنچتا ہے۔ جیسا کہ معلوم ہے کہ سب سے پہلے جو آزادی کی ایک لہر چلی تھی، جو خاص قسم کی آزادی اس وقت ہے، 1789 میں فرانسیسی حقوق انسانی کے منشور کے نام سے۔ لیکن اس میں دو تین چیزیں بہت ضروری ہیں۔ ایک یہ ہے کہ فریڈم اور لبرلزم، فریڈم یعنی آزادی اور لبرلزم آزاد ہے، ان دونوں میں بڑا خلط مباحث ہے اور لوگ کبھی کبھی جب بات کرتے ہیں یا مسلمان بھی بات کرتے ہیں تو وہ لبرلزم یعنی بالکل ایسی آزادی کی بات کرتے ہیں جو حدود و قیود سے بالاتر ہے، اور اسلام چونکہ حدود و قیود سے بالاتر آزادی کا پائل نہیں ہے، اور قرآن اور شریعت اور سنت اور اس کے حدود ہی کے اندر اسے کوئی بات کی جا سکتی ہے۔ اس میں بہت تفصیل سے ذکر ہے کہ کیا دونوں میں فرق ہے اور کیا دونوں کے امتیازات ہیں اور کیا خصوصیات ہیں۔ اس کے بعد مختصر طور پر عقل و فکر کو استعمال کرنے کی جو قرآنی دعوت اس پر بحث کی گئی ہے، فکر و خیال کی آزادی اور اسلام، اس پر بحث کی گئی ہے، اور خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی آزادی سے سوچنے کی طریقے دی لوگوں کو، اور یہ کہا کہ لوگ بالکل تقلید اور جنون کے طریقے سے جو کچھ کہا جا رہا ہے دونوں، بلکہ خود ان کے اندر ایسی پرسنالٹی ڈیولپ ہو، ایسی شخصیت وجود میں آئے جو اچھی چیز کو اچھا کہہ سکے اور بری چیز کو برا کہہ سکے۔ اب جیسے ایک نمونے کے طور پہ حدیث پیش کی ہے کہ عن حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تکونوا امعتا ان احسن الناس احسننا وان ظلموا ظلمنا ولكن وطنوا انفسكم ان احسن الناس ان تحسنوا وان اساءوا فلا تحسنوا۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم
ہر ایک کی رائے پڑھنا چاہیے، یعنی یوں نہ کہو کہ اگر لوگ بھلائی کریں گے تو ہم بھی کریں گے اور اگر وہ ظلم کریں گے تو ہم بھی کریں گے، بلکہ اپنے آپ پر اعتماد و اطمینان رکھو۔ اگر لوگ بھلائی کریں تو بھلائی کرو، اگر برائی کریں تو ظلم نہ کرو۔ یعنی انسان کے اندر یہ کیپیسٹی اور صلاحیت ہونا چاہیے کہ وہ خیر و شر میں امتیاز کر سکتا ہو اور خیر کی بات کو ایکسیپٹ کرے اور شر کی بات کو ایکسیپٹ نہ کرے۔ یہ بہت ضروری ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو تعلیمی اور تربیتی اسالیب ہیں ان میں سے ایک بہت اہم اسلوب ہے جس کو الحوار البرہانی کے نام سے جانا جاتا ہے۔ الحوار البرہانی میں کیا ہر چیز دلیل کے طور پر، لاجک کے طور پر بات کی جاتی ہے، اسی طریقے سے جو ہے اس کا جواب یہ رہتا ہے، اس کی پریکٹس کرا دیتی ہے۔ اب جیسے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بہت ہی باادب خاتون تھی اور علم کے راستے میں بالکل فریڈم کو استعمال کرتی تھی، کوئی حدود اور قیود کا ان کے اندر یہ نہیں تھا کہ صاحب شرم و حیا کی وجہ سے کوئی چیز رک جائیں۔ تو کئی مرتبہ ایسے سوالات ہوتے تھے کہ جن کا سوال کرنا دوسرے لوگوں کے لیے ممکن نہیں ہوتا تھا۔ جیسے ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کے بارے میں، جو راوی کہتے ہیں، بیچ میں اس کو روک کر، راوی کہتے ہیں کہ یہ کسی بات کو نہیں سنتی تھی، یہاں تک اس میں مناظرہ کرتی تھی، مناقشہ کرتی تھی، یہاں تک کہ اسے بالکل یقین کے طور پر اور دلائل کے طور پر میں یقین ہو جائے۔ اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حوصیبا عدد، جس کا حساب کتاب ہوگا عذاب ہوگا۔ تو انہوں نے فوراً اعتراض کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے فسوف یحاسب حسابا یسیرا، اور آپ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ حساب ہوگا تو عذاب ہوگا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جواب میں فرمایا انما ذلک العذاب ولكن من نقش الحساب، کیا ہے کہ وہ صرف ایک فارمیلٹی سے کہتے ہیں وہ کی جائے گی، اور اگر وہ سختی کے ساتھ اگر حساب مناقشہ ہو جائے کہ تم نے یہ کیا وہ کیا تو پھر انسان کو آزاد ہونا تو پھر لازم ہو جائے گا۔ اس کے بعد عقل و فکر کو قرآن کی جو آزادی دی ہے قرآن نے، اس کی طرف بہت ساری حدیثیں آپ لوگ سب جانتے ہیں اور قرآن کی آیات بھی ہیں، اس کو چھوڑتے ہیں۔ اس میں اس کے بعد حدود فکر کے شواہد قرآن سے پیش کیے گئے ہیں اور بہت ہی تفصیل سے اس کے ذکر ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عملی زندگی سے بھی اس کی چیزیں ذکر کی گئی ہیں۔ پھر مکی اس کو اعتبابی پر روشنی ڈالی گئی ہے کہ مکے میں، یہ بات بھی بہت جاننا ضروری ہے کہ مکے میں جو معاشرہ تھا وہ آزاد معاشرہ تھا، وہ بہت ہی زیادہ آزاد تھا۔ تو وہاں تبدیل کس بات کی تھی کہ اس آزاد معاشرے کو حدود و ضابط سکھا کر کیسے منظم کیا جائے، دونوں چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے۔ تو وہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس کی مثالیں بہت ساری پیش کی گئی۔ مدنی دور میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا اسوہ رہا آزادی کے سلسلے میں، اس پر بھی پوری بحث پیش کی گئی ہے۔ لیکن جو چونکہ موضوع ہے اس کا، وہ آزادی کا دائرہ اور حدود، اس میں عبد المطال سعیدی جو مصر کے بہت مشہور رائٹر ہیں ان کی بات کو بھی پیش کیا گیا ہے، اور آزادی کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا ہے اس کی بات کو پیش کیا گیا ہے۔ اسلام آزادی کی کتنی اہمیت ہے، پھر اسلامی بھی آزادی کی کتنی بات کرتی ہے، اس کے اوپر کئی چیزوں پر روشنی ڈالی گئی ہے۔ لیکن اس کے بعد عام ضابطے اور خاص ضابطوں کی بات کہی گئی ہے۔ آخر میں یعنی خلاصے کے طور پر جو ضابطے، چونکہ وقت بھی کم ہے، میں مناسب سمجھتا ہوں کہ آزادی کے لیے، چونکہ آزادی تو ہوگی جہاں عقل کا استعمال ہوگا، جہاں فکر کا استعمال ہوگا، وہاں انسان کے لیے اختلاف ہوگا، اور جب اختلاف ہوگا آزادی ہوگی تو پھر اختلاف کرنے کا اسے حق بھی حاصل ہوگا، اور جب اختلاف ہوگا تو اسے منظم کیسے کیا جائے اس اختلاف کو، ورنہ افراتفری انتشار آنے پیدا ہو جائے گا۔ تو اس کو کہتے ہیں اختلاف کے ساتھ اتحاد اسلام میں کیسے قائم ہوگا، ان سب چیزوں پر تو میں نے کئی ضابطے مختصر سے بنائے ہیں۔ اس میں سے پہلا نمبر ہے فکری حریت سے اختیار کیے گئے مذہب کا مذاق نہ ماننا۔ اس میں جو فکری حریت ہے اسی کی بنیاد پر مذہب کو اختیار کرنا چاہیے، چونکہ اسلام میں زبردستی نہیں، دین پر طنز، اللہ کی توہین یا اس کے بارے میں شک کا اعلان، قرآن، انبیاء اور رسولوں کی توہین و استغفار، امت کی بنیاد کو متزلزل کرنے، عقیدہ وجود کو خطرے میں ڈالنے، اس میں فتنہ، افراتفری، گمراہی، فساد کو فروغ دینے والی چیزوں سے اسلام، یہ آزادی کے ساتھ ساتھ ان سب چیزوں کو جو بنیادی ہے ذہن میں رکھنا بہت ضروری ہے۔ نمبر دو، حق کے مفہوم کو معیار الہی سے وابستہ کرنا، کیونکہ آزادی میں تو انسان جو چاہے کر سکتا ہے، جتنا چاہے کر سکتا ہے، ہے نا۔ حق کیا ہے اس پر یہی بڑا ڈسکوٹیڈ ایشو ہے کہ حق کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، ایتھیکل اس میں بھی اس پر ڈسکس کیا جاتا ہے، اور لیکن حق کے اسلام میں کیا خاصیت، حق کا جو مفہوم ہے اس کا معیار کیا ہوگا، الہی،
میں یاد ہوگا جو قرآن حدیث سے مستمر قواعد و ضابطوں کی روشنی میں ہوگا. تیسری چیز ہے تطعیات و محکمات، تطعیم ثبوت، تطعیم دلالہ امور کے انتظام کرنا. اب یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ جو چیز قطعی، قطعی کے بارے میں بھی بہت اصول فقہ اور دوسری چیزوں میں اور شریعت میں بہت بحثیں ہیں، تفسیر میں بہت بحثیں ہیں حدیث میں، کہ جو چیز قطعی اور محکم ہے ثبوت کے اعتبار سے ہے وہ تو یہ میٹر ہے، وہ تو سب مانتے ہی ثبوت ہے، لیکن اس سے جو چیز مستمر ہو رہی ہے اسی میں سب سے بڑا مسئلہ ہے. اور تطعیم دلالہ چیزیں ہیں بہت ہی کم ہوتی ہیں، ایک لفظ کے اندر ایک قرآن کی آیت کے معنی کے اندر بہت ساری جو ہے معنی کا استعمال کر اگر اس میں ہے تو قطعی دلالہ نہیں ہے، وہ پھر کیا ہوتا ہے ضروری دلالہ ہوتا ہے، وہی سے شروع ہوگا. اس کے بعد وحی الہی سے ثابت کلام کا اہتمام، جو وحی الہی سے نالج سے جو چیز ہے اس کا اہتمام ضروری ہے، اس سے وہ نہیں کر سکتے. اب دیکھیے نمبر پانچ پر قطعیات و محکمات کے علاوہ میں منہجیت و موضوعیت کی روشنی میں غور سے بہت سننے کی ضرورت ہے. اس کو منہجیت اور موضوعیت کی روشنی میں دینی نصوص کے فارم میں اختلاف آرا کا اختلاف کرنا یہ بہت ضروری ہے. اگر جو ہے دینی نصوص اور ایک پرٹیکولر میتھڈولوجی کی روشنی میں یہ نہیں ہوگا تو ظاہر سی بات ہے کہ اس سے خلفشات کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا. صحیح بات تک پہنچنے کے لیے رائے میں اختلاف کے ظاہر امتحان کا احترام کرنا، یعنی اگر کوئی آدمی کہتا ہے کوئی بھی کسی بھی اس کا ایسا بھی اس میں نہیں ہو جائے گا اور بالکل اختلاف، ظاہر سی بات ہے کوئی چیز وجود میں نہیں آئے گی. اس کے بعد ساتواں نمبر اجتہادی امور تنقید کے حق کو قبول کرنا، یہ تنقید کا حق خود ہے. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا ان احسنت فاعینوا وان اسات فقوموا، یہ بالکل تنقید کے لیے بس ایک پر تھوڑا سا بس ایک منٹ کا نمبر اجتہادی امور میں اپنی اجتہادی رائے کا اظہار کرنا یہ بہت امپورٹنٹ ہے. بہت سے خاموش ہو جاتے ہیں، اظہار کرنا بھی فرض ہے، خاموش نہ رہنا لیکن احترام کے ساتھ نہ کہ تشدد کے ساتھ، اس کے اپنے اصول و ضابطے ہیں. اس میں بہت ساری چیزیں ہیں، قیام مشورہ نصیحت بہت تقریباً جو ہے 14 قاعدے اس میں قائم کیے گئے ہیں. اور اس کے بعد حدود کو کون متعین کرے گا، یہ مغربی اسلامی جو آزادی ہے اس کے درمیان فقط ان سب چیزوں پر بحث کی گئی ہے. خلاصے کے طور پر یہ ہے جو میں آپ کو پڑھی دیتا ہوں تاکہ صحیح طریقے سے بات سمجھ جائے. مذکورہ بحث کا خلاصہ یہ ہے کہ اسلام میں انسان کو دائرہ شریعت اس سے مستمر ضابطوں کی روشنی میں فکر و عمل کی مکمل آزادی ہے. قرآن حدیث کی نصوص اس سے پر ہے، پھر اسلامی تاریخ اسلام کا شاہد ہے، یہی عقل کا تقاضا اور زمین کی آواز ہے، یہی مفاد عام اور نفع رسانی کا وسیلہ ہے. اللہ اس کی رضا، اس کے احکام، اس کی جزا، اس کا جہاز، اس کا محور منبع ہے. اس کی ہدایت کی روشنی میں حقیقی آزادی کا صحیح تصور رونما ہوتا ہے، جس سے روحانی، نفسیاتی، عقلی، جسمانی، معاشی، معاشرتی سکون، امن، خوشی اور صحت حاصل ہوتی ہے، جو دائمی صلاحیت کی حامل ہوتی ہے. جو لوگ بےضابطہ آزادی کی بات کرتے ہیں وہ تعارض و تنافس میں مبتلا ہیں، ایک طرف مکمل آزادی کی بات کرتے ہیں اور دوسری طرف اپنے ہی ہاتھ سے بنائے ہوئے قانون کے سامنے اس طرح جھکتے ہیں جیسے مومنین اللہ کے سامنے جھکتے ہیں، جس سے نقصان زیادہ اور فائدہ کم ہوتا ہے. اور انسان اپنے ہاتھ سے بنائے ہوئے قانون و خداؤں کا غلام بن جاتا ہے اور جبکہ کی غلطوں سے نکلنا مشکل ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک سوال بالکل آپ نے بہت اچھی بات کہی کہ مرتد کی سزا بھی ان کے بارے میں بات ہو. دیکھیے ابھی جو ایک بات ہے ضابطے کی بات کہی کہ جو آزادی ہے، میں نے یہ کہا آزادی ہے لیکن آزادی ضابطے کے ٹائم میں، اور ضابطے دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک عام ضابطے ہیں خاص ضابطے ہیں. آج بھی پوری دنیا کے اندر ہر ملک کے اندر چاہے وہ اس کے اندر ایک قانون ہوتا ہے جو بغاوت کا قانون ہوتا ہے. اچھا اسلام کے ساتھ پرٹیکولر ایشو کیا ہے کہ اسلام صرف ایسا پرسنل ریلیجن نہیں، اسلام کیا ہے کہ حکومت کا بھی مذہب ہو، حکومت اور سیاست پورے اسلامی قانون کے دائرے میں رہ کر اسلامی حکومت قائم ہوگی. اب مشکل کہاں سے پیش آتی ہے کہ جب اسلام میں حکومت کا مذہب ہے اور ایک پرٹیکولر حکومت جو ہے وہ جو اسلامی حکومت کہہ رہی ہے وہ تنفیذ کر رہے قانون، آپ جب اسلام سے مرتد ہونے کی بات کرتے ہیں آپ کو اسلام میں داخل ہونا اور داخل نہ ہونے کا بالکل مکمل اختیار ہے.
چاہے آپ ہوں یا نہ ہوں لیکن یہ تو لا اعتراف الدین ہے، آپ کو بالکل پورے اختیار، لیکن جب آپ نے اپنی آزادی کو، فکری اور اپنی آزادی کو استعمال کرتے پورے اطمینان کے ساتھ جب آپ اسلام میں داخل ہو گئے تو دین یو ہیو ٹو ایکسیپٹ دی رول اینڈ ریگولیشن آف دی قرآن اینڈ حدیث، یعنی پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو وحی کے ذریعے آئی آپ کو ریگولیشن کو فالو کرنا پڑے گا. اس کی مثال ہم یہ ٹیسٹ لیتے ہیں، آپ امریکہ جائیں نہ جائیں آپ کو اختیار ہے، لیکن جب امریکہ میں آپ انٹر کر رہے ہیں اور آپ نے ویزا لے لیا دین یو ہیو ٹو فالو دی رولز آف امریکہ. سیم سچویشن ہے بالکل اسلام میں بھی، یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو بالکل ایسے سے لگتا ہو آزاد آزادی کو چھیننا نہیں، ورنہ ہندوستان میں آج دیکھ لیا کیا ہو رہا ہے، زرزر سے زرزر وضو ہر چیز پر جو ہے بغاوت کے الزام اور دیش دروہی کے الزام، اسی روشنی میں اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو فور بات سمجھ میں آئے. جزاک اللہ اگلے مقالہ نگار ہیں ڈاکٹر شہاب الدین قاسمی صاحب، ان کا عنوان ہے اسلامی تہذیب کو درپیش چیلنجز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ اعلان کیا گیا میرے مضمون کا عنوان ہے اسلامی تہذیب کو درپیش چیلنجز. اسلامی تہذیب کی بنیاد عقید توحید میں پیوست ہے، یہ اپنی اصل کے اعتبار سے پاکیزہ اور صالح اور دیگر تہذیبوں کے مقابلے میں بہت ممتاز اور توانا تہذیب ہے. توحید کے اقرار اور قرآن و سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر عامل ہونے کے نتیجے میں یہ تہذیب وجود میں آتی ہے جو فرد کی زندگی اور معاشرے میں پاکیزگی، تبانیت اور خیر برکت کا باعث ہوتی ہے. اسلام کے دور عروج میں یہ تہذیب صدیوں تک دنیا کی آبادی کے ایک بڑے حصے کی زندگیوں کو منور کرتی رہی تھی. اس پر عمل آوری پاکیزگی کا مظہر اور اس سے وابستگی ہم اصل بالاتر تہذیب سے ہم آہنگی کی علامت تھی، لیکن جب اقتدار کا مرحلہ مومنین سے کھسک کر آل مغرب کی طرف منتقل ہو گیا تو اسلامی تہذیب کے بظاہر کمزور پڑ گئے اور یہ تہذیبی منظر نامہ عرصۂ طویل کے لیے تکلیف کا حد تک تبدیل ہو کر رہ گیا. مغربی تہذیب اپنی بعض مثبت خصوصیات کے باوجود اباحیت پسندی، فرد کی بے قید آزادی اور جنس پسندی پر مشتمل ہے. اس تہذیب میں فرد اپنی نفسانی خواہشات کی تکمیل کے لیے آزاد ہے، یہاں تک کہ ان خواہشات کو کچلنا اس کی شخصیت کے لیے نقصان دہ ہے. اہل مغرب کی آزاد ربی اور اباحیت پسندی کے پس پشت مغربی مفکرین کی وہ تحریریں رہی ہیں جن میں فرد کی آزادی کو اس کا بنیادی حق تسلیم کیا گیا ہے. مغرب میں فرائض کے فکر فلسفے نے سماج پر گہرے اور دور رس اثرات مرتب کیے. اس کا شمار ڈاروین اور کارل مارکس کی طرح مفکرین میں ہوتا ہے جن کی تحریروں نے مغربی معاشرے پر بھرپور اثرات مرتب کیے. فرائض نے نفسیات انسانی اور انسانی اعمال کی جنسی تعبیریں کی. مشہور اسلامی دانشور محمد قطب کے مطابق اس نے اپنے تجربات غیر مستقیم لوگوں پر کیے اور اس سے مستقیم یعنی نارمل لوگوں کے لیے نتائج اخذ کیے. فرائض نے خدا اور مذہب کی تحریر کی اور فرد کے لیے بے قید جنسی آزادی کو تسلیم کیا. اس نے فرد کی خواہشات میں متصادم سماج اور خاندان سے آزادی کا تصور پیش کیا. فرائض کے نزدیک مذہب ایک بہترین جرم کی پیداوار ہے. وہ کہتا ہے اقتباس، مذہب زندگی کی عمر کو کچل ڈالتا ہے کیونکہ مذہب کا سرچشمہ بدوی اور غیر مہذب ابتدائی دور کے لوگوں کی من گھڑت کہانی ہے. لیکن اب چونکہ سائنس وجود میں آ چکی ہے اس لیے سائنس نے مذہب کی جگہ لے لی اور اب مذہب کی کوئی ضرورت باقی نہیں رہی. اقتباس مکمل. وہ مزید کہتا ہے کہ تہذیب اور جنسی قوت کے آزاد نشو نما میں تعارض ہے. اس نے اپنی بات مزید وضاحت کے ساتھ یہ کہی ہے کہ اخلاق خواہ اپنے درجوی اور معمولی درجے میں کیوں نہ ہو، اس پر سماجی جب کے اثرات مرتب ہوتے ہیں. علم و ادب کی دنیا میں فرانس کی تاریخ وجودیت کے فلسفے کو خاصی مقبولیت حاصل ہے. اس فلسفے نے مغرب کے سماج پر گہرے اثرات مرتب کیے ہیں. اس تاریخ میں فرائڈ کے افکار کی گونج موجود ہے. اس کے حاملین کا کہنا ہے اقتباس، فرد کی اپنی ذات کے اس بات میں جو چیز بھی حائل ہو اسے بالکل یہ مٹ جانا چاہیے، خواہ وہ رکاوٹ عرضی ہو یا سماوی. فرد کو بھرپور آزادی ہے کہ وہ وہی کچھ کرے جس کو وہ خود صحیح سمجھے. اقتباس مکمل. اس تحریک کا کہنا ہے کہ قوت شہوانی کو بالکل آزاد ہونا چاہیے اور جو اس کا من چاہے وہ کرے. مغرب کے انہیں نظریات نے وہاں کے سماج میں آزاد پسندی اور اباحیت کی پرورش کی
اور اب یہ نظریات اعمال کی شکل میں وہاں کے افراد کی انفرادی اور اجتماعی زندگی کی شناخت بن گئے۔ مگر یہ نظریات و اعمال اب محض مغرب کی زندگی کا حصہ نہیں، تقریباً 150 سال قبل مغرب نے اپنی کالونیوں میں اس تصدیق کی آبیاری جس طرح کی اس کے نتائج آج شدت کے ساتھ محسوس کیے جا رہے ہیں۔ آزاد ادبی اور آباہیت اب مشرق مشغول بر صغیر کا بھی حصہ ہے، اور یہ تحریک آباہیت روز بروز اس خطے میں اسلامیت کے پہلو بپہلو زور پکڑ رہی ہے۔ مغرب کی جو تہذیب وہاں کے افراد اور سماج کی گھٹی میں پڑی ہے، اس کے خوفناک نتائج اب وہاں شدت کے ساتھ محسوس کیے جا رہے ہیں، اور جن کے پاس بہت سے افراد سکون حیات اور تمانیت قلب کے خاطر اس تہذیب سے طائب ہو رہے ہیں، وہ تہذیب اب مشرق میں دن بدن ایک طوفان بلاخیز کی طرح تیزی سے انسانی زندگی اور سماج کو اپنے حساب میں جکڑ رہے ہیں۔ فکری آزادی، آباہیت پسندی، جنسی آزادہ روی، محرمات اکنشر کا استعمال، لباس کی ہوسناکی، انفرادیت پسندی اور خاندان سے آزادی جیسے خطرناک رویے مشرق میں ایک بڑے چیلنج کی حیثیت سے موجود ہیں۔ سوال یہ ہے کہ کیا اس تہذیب سے آزادی ممکن ہے، اور یہ کہ اس کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے؟ اس سلسلے میں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ مغرب کی تہذیب محض ایک قوت ہی نہیں ہے، بلکہ اس کے پس پشت بہت ہی مضبوط اور دیرپا سیاسی، عسکری، معاشی اور ٹیکنالوجیکل قوت موجود ہے۔ یہ تہذیب مذکورہ معاون قوتوں کے ذریعے عہد حاضر میں بہت ہی پرکشش اور رنگینیت کے حامل قابل انتخاب عنصر ہے، اور اس سے وابستگی زندگی کی ان حسین راہوں کا رنگین سفر ہے جہاں جسم و جنس کی لذت اور ذمہ داریوں کے روایتی تصور حیات سے کامل نجات ہوئی ایسے میں اس طوفان بلاغت سے فوری اور مستقبل قریب میں قابل لحاظ حد تک نجات حاصل کرنا ناممکن سا نظر آتا ہے۔ اسلامی ریاستوں میں تو اس تہذیب سے بڑی حد تک نجات ممکن ہے، کیونکہ اس بڑے طوفان کا ریاستی مشینری کے ذریعے کامیابی کے ساتھ ستیہ کیا جا سکتا ہے، مگر بھارت جیسے مسلم اقلیتی ملکوں میں اس تہذیب کے اثرات سے بڑی حد تک نجات پانا بہت مشکل امر ہے۔ اس سلسلے میں اصلاح اور تبلیغ ہی ایک ایسا واحد طریقہ کار ہے جس سے اس تہذیب فاسد کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے۔ قرآن امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی تعلیم دیتا ہے۔ ایک پاکیزہ معاشرے کے کام کے لیے ضروری ہے کہ اللہ کے بندے برائیوں سے اجتناب کریں اور اس کی مرضی کے مطابق زندگی گزاریں۔ قرآن کہتا ہے وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّتُمْ يَكُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَعْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ۔ اس عمل دعوت میں اس بات کی ضرورت ہے کہ مخاطب پر اس تہذیب اور اس کے شرعی اعمال کی تباہت واضح کی جائے، اور یہ بتایا جائے کہ یہ تہذیب کس حد تک کس طرح خدا بیگانہ اور مجموعہ فساد اور انسانی شخصیت کو حیوانی سطح پر لانے والا ہے، اور اس کے اعمال کو اختیار کرنا نہ صرف دنیا میں شر اور سکون قلب کے راحت ہونے کا سبب ہے بلکہ آخرت میں بھی بہت خسارے اور ناکامی کا باعث ہے۔ اس عمل دعوت میں نوجوانوں اور بچوں پر بطور خاص توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ نوجوان طبقہ سب سے زیادہ اس تہذیب سے متاثر ہے، اور اس کے بیشتر افراد اپنی تمام تر دینداری اور اسلام پسندی کے باوجود مغربی تہذیب میں شعوری و غیر شعوری اور خود اختیاری طور پر ملوث ہیں۔ مشہور مغربی مصنف فکویاما اس بات سے خوش ہے کہ اسلامی دنیا میں نوجوانوں کے درمیان مغربی تہذیب وجہ پسندیدگی ہے، اور اسلام قبول کرنے والوں کے مقابلے میں مغربی تہذیب اختیار کرنے والے مسلم نوجوانوں کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ اسی کے ساتھ اس بات کی بھی بہت شدید ضرورت ہے کہ مسلم گھروں میں بچوں کی تربیت بہت توجہ اور احتیاط کے ساتھ کی جائے، انہیں اسلامی اخلاق سے خوشناس کرایا جائے اور مغربی اثرات سے بچانے کی مناسب اور پرحکمت سعی کی جائے۔ گزشتہ ایک دہائی قبل کے مقابلے میں جبکہ مغربی تہذیب عموماً گھر سے باہر اجتماعی زندگی میں نظر آتی تھی، آج گھر گھر بشمول دیندار و مغرب زدہ میں یہ تہذیب بجبر و اختیار موجود ہے۔ مغربی تہذیب کی برائیوں کے انسداد کے متعلق سطور بالا میں جن پہلوؤں کی جانب نشاندہی کی گئی، ان کے علاوہ ایک اور اہم پہلو بھی ہے جس کی جانب توجہ کی ضرورت ہے۔ وہ پہلو ہے کثیر ثقافتی معاشرے میں عمل دعوت۔ دعوت دین فرض ہے، اور ہندوستان جیسے کثیر ثقافتی ملک میں ہم مسلمانوں کے درمیان اصلاح کی کوششوں سے حصول کامیابی ناممکن ہے۔ اس کثیر ثقافتی معاشرے میں مسلم معاشرے کے افراد دوسرے معاشروں کے افراد کے ساتھ ہم وقت رابطے میں رہتے ہیں اور ان سے بہت سی مفید و غیر مفید چیزوں اور منکرات کا احتساب کرتے ہیں۔
چنانچہ اس بات کی شدید ضرورت ہے کہ عمل دعوت کو انجام دینے کی بھرپور سعی کی جائے تاکہ مغربی ثقافت کے اثرات پر قدر لگانے میں کامیابی حاصل ہو سکے۔ اسلام اس تہذیب فاسد سے مقابلے کے لیے بھرپور رہنمائی فراہم کرتا ہے اور فرد سے ایسے رویے کی توقع رکھتا ہے جو اس کے منصب کے مطابق ہو۔ عبائیت پسندی سے مقابلے کے لیے جو چیز غالباً سب سے زیادہ مناسب ہو سکتی ہے وہ خوف خدا اور فکر آخرت ہے۔ یہ عقیدہ کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے، وہ عزیز اور جبار ہے، وہ انسانی اعمال کا محاسبہ کرے گا اور مرنے کے بعد دوسری زندگی میں ہمیں اپنے اعمال کا بدلہ چکھنا ہوگا، فرد کو عبادت پسندی سے روکنے میں بہت ہی مؤثر عامل بن سکتا ہے۔ قرآن اس سلسلے میں کہتا ہے والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ فاستغفروا لذنوبهم، ترجمہ، اور جن کا حال یہ کہ اگر کبھی کوئی فحش کام ان سے سزد ہو جاتا ہے یا کسی گناہ کا ارتکاب کر کے وہ اپنے اوپر ظلم کر بیٹھتے ہیں تو بہر اللہ انہیں یاد آ جاتا ہے اور اس سے وہ اپنے قصوروں کی معافی چاہتے ہیں۔ برائی اور فحاشی کے اصلاح میں دوسرا رخ مؤثر عامل عبادات کا اہتمام۔ عبادات اللہ کی بندگی کا مظہر ہے، نماز اللہ کے آگے مکمل سر پر سجود ہونے، روزہ ضبط نفس، زکات انفاق مال اور حج رب کی پکار پر لبے کہنے کا عمل ہے۔ یہ عبادات مومنین کے اندر تقویٰ کی صفت پیدا کرتی اور منکر سے نفرت اور دوری کا سبب بنتی ہیں۔ ان برائیوں کے سرباب میں سب سے مؤثر عامل نماز ہے۔ قرآن نے نماز کی صفت بیان کی کہ وہ فحاشی اور برے کاموں سے روکتی ہے، انہیں صلاح کرنا انہیں فخشا منکر۔ نماز میں فرد فوری طور پر اپنے رب سے جڑ جاتا ہے اور اس کے آگے سر پر سجود ہو کر اپنے گناہوں سے تائب ہوتا ہے اور اپنے قلب اور پورے وجود کے ساتھ خدا کو خود کے سپرد کر دیتا ہے۔ نماز کا یہ عمل برائیوں سے رکنے، نیکیوں کی جانب مائل ہونے اور خود پر طرف گرا ہموار کرتا ہے۔ آخر میں اس بات کی بھی ضرورت ہے کہ مذکورہ بالا مجوزہ سعی و عمل کے ساتھ ساتھ رب العزت سے دعا بھی کی جائے اور بخشوع و خضوع اضافات کی جائے کہ اے رب، اے ہمارے رب، تو ہمیں ہمارے اہل خانہ اور ہماری نسل کو اس تہذیب فاسد سے بچا اور انہیں اپنا مطیع و متبع بنا لے اور آخرت میں سرف روئی عطا فرما۔ ربنا ہب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ آخری پیراگراف، سطور بالا میں اسلامی تہذیب کی بحالی سے متعلق جن نکات کو پیش کیا گیا وہ اہمیت کے حامل ہیں، لیکن اسی کے ساتھ یہ بات بھی ذہن میں رکھنے کی ہے کہ تہذیبی بالادستی کا تعلق اصل قوت سے ہے۔ اس وقت مغربی تہذیب عالمی افق پر ترقی اور قوت کی حامل ہے۔ اسلامی تہذیب کی مکمل بحالی کے لیے ضروری ہے کہ مسلمان اور اسلامی دنیا زندگی کے تمام شعبہ حیات میں ترقی کریں اور انہیں سیاسی طور پر بھی غلبہ اور قوت حاصل ہو، تبھی یہ پورے طور پر ممکن ہے کہ یہ تہذیب غلبہ حاصل کر سکے۔ سوالات ہوں تو شیئر کر سکتے ہیں۔ جزاک اللہ۔ اگلا مقالہ ہے ہندوستان میں دعوت دین کو درپیش چیلنجز، مقالہ نگار ہیں مولانا عبداللہ شلیم ندوی صاحب۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے مقالے کا عنوان ہے ہندوستان میں دعوت دین کو درپیش چیلنجز اور ان کا حل۔ میرا ماننا یہ ہے کہ اسلام کو کبھی کوئی چیلنج نہیں دے سکتا، اسلام کبھی چیلنج کے دائرے میں نہیں آ سکتا، لیکن اسلام کے ماننے والے اور اسلام سے پریکٹس رکھنے والے لوگوں کو چیلنج ہوتا ہے۔ تو اس لیے میں نے دعوت اسلام کو درپیش چیلنجز اپنا مان رکھا ہے اور اس میں میں تھوڑی سی تنقید پڑھنے کے بعد صرف 14 پوائنٹس پہ پوائنٹ ٹو پوائنٹ گفتگو کر دوں انشاء اللہ۔ ہندوستان سے اسلام کا رشتہ، اسلام دنیا کا اولین مذہب ہے، یہی مذہب ہے، یہی تھا اور یہی رہے گا۔
جسے لے کر حضرت آدم علیہ السلام سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک ایک لاکھ سے زائد پیغام بھیجے گئے. اس لیے ہندوستان سے مذہبی اسلامی تھا جو بگاڑ کے بعد اپنی اصلی شکل کو بیٹھا. چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جانشین داعیان کرام صوفیہ حضرات وغیرہ اسلام کے پورے دوسرے پیغام کو یاد دلانے کے لیے آئے ہیں. انہوں نے اپنی ذمہ داری کو بخوبی انجام دیا, لیکن افسوس پچھلی کئی صدیوں سے مسلمانوں نے اپنی اس داعیانہ سے پھیلانے سے غفلت برتی, جس کی وجہ سے آج یوم ہزاروں برادران وطن مرنے کے بعد ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم کے دردناک عذاب کا شکار ہو رہے ہیں. کیونکہ ہم اس طرح کے قہر بردار ہونے کے باوجود ان تک اس کا پیغام نہیں پہنچاتے, اور اپنے پروردگار کو پہچانے بغیر وہ لوگ اس دنیا سے چل جاتے. قدیم ہندوستانی کتابوں اور تاریخ اسلامیہ کے معتبر کتب کا مطالعہ کیا جائے تو معلوم ہوگا کہ سرزمین ہند سے اسلام اور مسلمانوں کا رشتہ محض 1450 سال پرانا نہیں ہے, بلکہ رشتہ اتنا ہی قدیم ہے جتنی قدیم انسانیت ہے. کیونکہ مسلمانوں کے اعتقاد کے مطابق ہندوستان کی ابتدا جس گوشہ عرض سے ہوئی, انسانیت کی ابتدا جس گوشہ عرض سے ہوئی اور سرزمین ہندوستان ہے. حضرت آدم علیہ السلام جنت سے سب سے پہلے ہندوستان میں اتارے گئے, کیونکہ بابا آدم دنیا کے سب سے پہلے مسلمان اور اسلام کے سب سے پہلے پیغمبر تھے. اس لیے ہندوستان پر سب سے پہلا قدم ایک مسلمان نے رکھا, اور اسلام کی ابتدا بھی ہندوستان سے ہی ہوئی, اور پھر یہاں سے خدا کا پیغام ساری دنیا میں پہنچایا گیا. حضرت آدم علیہ السلام کے ہندوستان میں اتارے جانے سے متعلق جو روایات ملتی ہیں وہ شہرت کے درجے کو پہنچی ہوئی ہیں, اور تاریخ اسلام کی معتبر ترین کتابوں نے ان کو نقل کیا ہے. چنانچہ تاریخ طبری میں حضرت ابن عباس اور حضرت علی سے, الکامل فی التاریخ میں حضرت علی اور حضرت ابن عباس اور حضرت قتادہ سے, اور البدایہ والنہایہ میں حضرت حسن اور حضرت صدی سے یہ روایات نقل کی. اسی طرح سبت المرجان کے اثار ہندوستان میں مولانا غلام علی برگرام آزاد الگرامی نے اس مضمون کی کئی روایات جمع کر دی ہیں, ان سے ثابت ہوتا ہے کہ حضرت آدم نے پہلا قدم ہندوستان میں رکھا تھا. اسلامی ماخذ کے علاوہ حضرت آدم اور حوا سے متعلق بعینی ہی یہی واقعات سناتن دھرم کے مختلف کتابوں میں بھی ملتے ہیں, جیسے حضرت آدم کی تخلیق, فرشتوں کا انہیں سجدہ کرنا, حضرت آدم سے حضرت حوا کا تخلیق کیا جانا, شیطانوں کا دونوں کو بہکا کر شجر متوا چکوا کر اور پھر بطور سزا دونوں کا زمین پہ اتارا جانا. ملاحظہ کریں رگ وید پہلا منڈل سوتر نمبر 10-17, بھوشیہ قرآن پرتیسر کا پہلا کھنڈ, رام چرت مانس کا 12 کانڈ, شلوک 141 کی پہلی چوپائی. اس تحقیق سے یہ حقیقت بھی آشکارا ہوتی ہے کہ جب تمام انسان حضرت آدم اور حضرت حوا کی اولاد ہیں تو دنیا کے تمام انسان چاہے وہ جس مذہب کے پیروکار ہوں ان کا آپسی رشتہ خون کا رشتہ ہے, اور ابتدا کے اعتبار سے سب کا مذہب ایک ہی ہے اور وہ اسلام. اور یہ بھی حقیقت ہے کہ دنیا میں بسنے والی کوئی چھوٹی بڑی قوم ایسی نہیں گزری جہاں خدا کا کوئی پیغمبر خدا کی میدانیت کا پیغام لے کر نہ آیا ہو. چنانچہ شاید خدا بندی ہے وَلِكُلِّ قَوْمٍ حَالٌ, ہر قوم کے لیے ایک حالی رہنما بھیجا گیا ہے. ارشاد خداوندی ہے وَلِكُلِّ أُمَّةٍ رَسُولٌ, ہر امت کے لیے ایک رسول بھیجا گیا ہے. اللہ کے فرستادے دنیا کے ہر گوشے میں بھیجے گئے. ارشاد فرمایا وَمِن كُلِّ قَرْيَةٍ إِلَّا لَهَا فِيهَا نَذِيرٌ, کوئی بستی ایسی نہیں جہاں کوئی ڈرانے والا نہ آیا ہو. اللہ نے اپنا پیغام پہنچانے کے لیے لسان قوم کی حکمت کا استعمال کیا. چنانچہ جس قوم کی طرف بھی کوئی پیغمبر بھیجا گیا اس قوم کی زبان میں بھیجا گیا تاکہ پیغام بخوبی سمجھ میں آ سکے. ارشاد خداوندی ہے وما ارسلنا من قبلک الا بلسان قومه ليبين, اور ہم نے آپ سے پہلے جس کسی کو بھی بھیجا اس قوم کی زبان میں بھیجا تاکہ ہم ان پر ہدایت کو واضح کر دیں. اس کے بعد ہم نے کچھ مثالیں پیش کی اور بتایا ہے کہ ہندوستان کے اندر جو مذہب ہے ہندوستان کا جس کو سناتن دھرم کہا جاتا ہے وہ اسلام کی بگڑی ہوئی شکل ہے. یہاں کے پروہتوں نے, یہاں کے پنڈتوں نے, یہاں کے برہمنوں نے باقاعدہ طور پہ اس کو چن چن کے بگاڑا, اور سماج میں جو پڑھے لکھے لوگ نہیں تھے کیونکہ انہوں نے علم کو محدود کر دیا تھا صرف ایک جاتی تک جو برہمن ہے, اس کے علاوہ لوگوں کو تعلیم کی اجازت نہیں تھی, اس لیے انہوں نے کھلونوں کے طور پر ان کے ہاتھوں میں مورتیاں تھما دی, کسی کو کوئی بت دے دیا, کسی کو کوئی بت دے دیا تاکہ وہ خدا تک نہ پہنچ پائے اور ان کے غلام بن کے رہیں, جس کو قرآن نے کہا کہ انسان کا انسان کو غلام بنا دیا.
तो फिर इसमें आगे मिसालें पेश की हैं कि इनके पास इस्लाम मौजूद था लेकिन ये इस्लाम को खो बैठे, और खसूसी तौर पर जो इनकी मजहबी किताबें हैं वेद, उसके बारे में बहुत ज़्यादा ये वजाहत मौजूद है कि ये आसमानी किताब हो सकती है, और ये वेद जो है इसके बारे में कुछ लोगों की तहकीक है, बल्कि ये तहकीक मालूम भी होती है, सही तहकीक है कि ये वेद जो है ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पे उतारे गए सहीफे थे जिनको अल्लाह ताला ने अज़ाब नूह के बाद मूसा के कौम पे जो अज़ाब भेजा गया था उसके बाद नाज़िल किया था, और उसके बाद इनको तहरीफ करने के बाद इनको बढ़ा दिया गया और उसमें कुछ मंत्र ऐड कर दिए गए। आखिर में पॉइंट टू पॉइंट ये दावत-ए-दीन को दरपेश चैलेंजेस और खतरात का को पेश करूँगा। दावत-ए-दीन को दरपेश चैलेंजेस हिंदुस्तान के अंदर जो है वो सबसे पहला चैलेंज है ब्राह्मणों का कुफर, यानी ब्राह्मण जो इनका जो सबसे ऊंचे तबके के जो पुरोहित होते हैं वो ज़्यादातर लोग इस्लाम को जानते हैं, इस्लाम की हकानियत से वाकिफ हैं, लेकिन वो कुफ्र इख्तियार करते हैं। वो अपनी गंदी की वजह से और अपनी सियासत की वजह से और पैसे और शोहरत की आड़ में अंधे होने के बाद जो है वो अपनी कौम को नहीं चाहते कि इनकी कौम भी इख्तियार करें। तो ये ब्राह्मणों का कुफ्र पहली चीज़ है जिसकी वजह से बहुत परेशानियाँ होती हैं कौम को समझाने में, कि कौम को समझाते हैं जाहिर सी बात है जो उनका पुरोहित है जो वो कहेगा कौम वही करेगी, कौम को समझाने की कोशिश करते हैं कौम की समझ में आ जाती है, उसके बाद आके कोई पहुंच जाते हैं और वो कहते हैं नहीं उन्होंने गलत कहा और अपने दलीलों से उनको जो है बेकार साबित करने की कोशिश करते हैं। दूसरी चीज़ है गलत फहमियाँ। दावत-ए-दीन को जो एक चैलेंजेस हैं उनमें से चैलेंज गलत फहमियों का भी मसला है। इन गलत फहमियों में कुछ गलत फहमियाँ हमारे अमल प्रैक्टिस की वजह से भी वजूद में आती हैं और कुछ गलत फहमियाँ बाकायदा फैलाई जाती हैं, दिमागों में भरी जाती हैं, क्योंकि ज़्यादातर लोग उस गलत फहमी के कारण उसे कुरान में तहकीक नहीं करते ना हदीस में तहकीक करते हैं, जो सुनते हैं उसको ही वो आगे बढ़ा देते हैं, इसलिए ये गलत फहमियाँ बहुत ज़्यादा आड़े आती हैं और इन गलत फहमियों के इजारे के लिए बाकायदा कोशिश हो रही है, अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हद तक इनका इजारा भी हुआ है। लेकिन एक बड़ी प्रॉब्लम यह है हमारे साथ कि जब हम इजारा करते हैं तो इजारा जो है वो आमतौर पर उर्दू में छपता है, कौम की ज़ुबान में इजारे बहुत कम आए हैं, वो भी ऐसे इजारे जो कौम की आम बोलचाल हो जो उनके समझ में आ सके, तो कौम की ज़ुबान में क्योंकि ये इजारे नहीं आते गलत फहमियों के, इसलिए उन तक वो गलत फहमियों का इजारा सही तौर पर पहुंच नहीं पाता है। तीसरी चीज़ है दावत-ए-दीन के फरीजे से गफलत। ये हमारा फरीजा है जो अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर लाजिम किया, जिसको मैंने इसकी जो है इब्तदाई छोड़ दिया था, उदउ इला सबीली रब्बिक बिल हिकमति वल मौइज़ति हसना व मन अहसनु क़ौलन मिम्मन दअ इला अल्लाह कुंतुम खैरा उम्मतिन उख़रिजतिन नार। ये सारी आयतें बताती हैं कि अल्लाह ताला ने हमको इसलिए भेजा था कि जिस तरह अल्लाह ने हमें हिदायत दी इसी तरह हम और लोगों की हिदायत का जरिया बने, और ये सिर्फ सुन्नत और नफिल नहीं है बल्कि फर्ज के दायरे में आता है, क्योंकि इंसान इस दुनिया से मरने के बाद हमेशा हमेशा ही जहन्नम में जलेगा, अगर उसको जहन्नम से बचाने की फिक्र हमारे अंदर ना हो तो इसका मतलब ये है कि हमारे फरीजे में कोताही है। तो दावत-ए-दीन से फरीदे में गफलत के सिलसिले में हमारे यहाँ सलातीन का बहुत बड़ा किरदार रहा। सलातीन में औरंगजेब अलैहिर्रहमा को छोड़ के बाकी जितने भी मुगल बादशाह हैं ज़्यादातर लोग इससे गाफिल थे, उनके नीचे जो औलिया-ए-किराम के उलमा थे वो तो मेहनत कर रहे थे लेकिन सलातीन ने इस तरह तवज्जो नहीं की, अगर सलातीन तवज्जो दे देते तो आज हिंदुस्तान का नक्शा कुछ और होता। इसी तरह हमारे अकाबरीन जो अब इस वक्त मौजूद हैं अब खतरा को देख के जाग रहे हैं और हल्की हल्की जुबान से कहने भी लगे हैं कि दावत-ए-दीन का काम होना चाहिए, उन्होंने भी बहुत बड़ी गफलत, आज़ादी के बाद बढ़ती आज़ादी के बाद बड़ा अच्छा मौका था दावत-ए-दीन का किरदार अदा करने का, और अकाबरीन जो तमाम अलग अलग मकतबा फिक्र के जिम्मेदार थे सब ने उम्मत को बेफजूल चीज़ों में उलझा के रख दिया, फजूल बातों में उनको उलझाए रखा लेकिन जो असल मकसद था उससे तो गाफिल रखा। चौथी चीज़ है खवातीन में दावत इस्लाम का बंद हो जाना। ठीक है, हम जब दावत की बात करते हैं तो मर्दों में खिताब हो जाता है, मर्द आपस में बात कर लेते हैं, मर्दों को जहनसाजी हो जाती है, लेकिन इसमें खवातीन का बहुत बड़ा किरदार है। खवातीन के किरदार को हम इसमें से इससे इग्नोर नहीं कर सकते, तो खवातीन के अंदर तकरीबन ये काम बंद हो गया है, क्योंकि खवातीन जो है वो आइडियल पूरी नस्ल की जो है वो वालिमा होती हैं, और अगर खवातीन को इससे अवेयर ना किया जाए तो ये हो नहीं सकता कि खवातीन की मदद मदद हम पूरी कौम को इस्लाम की तरफ ले आए। एक चौथी चीज़ है मुसलमानों में अकायदे इख्तलाफ, हमारे अकायदे इख्तलाफ की वजह से भी सामने वाले जो है वो गिरेज करते हैं।
پانچویں چیز ہے کمزور ذاتوں میں رفاہ کام کا اور خدمت خلق کا فقدان. ہم لوگوں نے رفاہ کام کرنے بند کر دیے, خدمت خلق کرنے بند کر دیے. جو ہوتا ہے مسلمانوں کے نام سے مسلمانوں کے لیے ہوتا ہے, ان کے یہاں جا کے نہیں ہوتا. ہو رہا ہے تو ڈر کی وجہ سے ہو رہا ہے, یا پھر صرف اس لیے ہو رہا ہے کہ وہ لوگ ہمارے ہم نوا بن جائیں. لیکن صرف اس لیے نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو حقوق دیا تھا ہم جا کے کمزوروں کا ہاتھ تھامیں اور ان کے ساتھ انسانیت کی بنیاد پہ جو ہے رشتے استوار کریں. ان کے ان کو کہا وہ کریں جو تھا کیا مؤلفہ جو قلوب جو اللہ نے زکات میں سے کھا رکھا تھا, ہم نے اس کو چھپا کے رکھا. بہت سے لوگوں نے کہا کہ وہ منسوخ کر دیا گیا ہے, حالانکہ قرآن نے کہیں اس کے بارے میں وضاحت نہیں کری کہ مؤلفہ جو قلوب منسوخ کر دیا گیا ہے. زکات کے اندر ان کا حق تھا ہمارے پاس, جو کمزور تھے محتاج تھے, لیکن ہم نے ان کو نہیں دیا. اس کی سب سے بڑی دلیل گجرات فسادات تھی. گجرات فسادات میں جن لوگوں کے ہاتھ میں ہتھیار دیے گئے, مولانا سجاد رحمانی رحمۃ اللہ نے اپنی زبان سے کہا, میں نے خود اپنی کانوں سے سنا کہ انہوں نے کہا کہ یہ جو فسادات جن لوگوں نے کیے, اس میں زیادہ تر وہ لوگ تھے جو مسلمانوں کے سماں پوردہ تھے. پانچویں بس میں پوائنٹ ٹو پوائنٹ کر کے ختم کر رہا ہوں اس میں دو منٹ. چھٹی چیز ہے مذہب قوم کی رسالت سے اتفاقی ہے. ہم جس قوم کو دعوت دینے جاتے ہیں اس قوم کے بارے میں, اس قوم کی لسان مذہبی زبان جو سنسکرت ہے اور تہذیبی زبان جو ہندی ہے, اس سے مسلمانوں کی اکثر واقفیت ہے. اسی وجہ سے ہم لوگ جو ہے ان تک صحیح طریقے سے دعوت نہیں پہنچا پاتے. جو اللہ کی حکمت تھی عمر صلی اللہ علیہ وسلم کا, جو بھی نبی آیا اس کی زبان میں آیا. ہم جب دعوت دینے جاتے ہیں تو ان کو عربی آتے ہیں, اردو آتے ہیں, جس کو ہم عام زبان میں کہتے ہیں کہ عربی زبان میں دعوت دیتے ہیں اور اردو زبان میں دعوت دیتے ہیں, جبکہ مغرب قوم کی جو زبان ہے اس زبان کو استعمال کر کے اگر دعوت دی جائے گی تو بات آسانی سمجھ میں آئے گی. اسی طرح مدرسوں اور خانقاہوں سے دعوت کی تیاری کا بند ہو جانا, ڈر و خوف کا ماحول پیدا ہونا اور اس سے مغرب ہو جانا, اتمام حجت کے تعلق سے غلط فہمی. ایک بڑی غلط فہمی بیٹھ گئی کہ اذان ہوتی ہے کیونکہ اذان سب کے کاموں میں جاتی ہے اس لیے امام حجت ہو گیا, جبکہ ایسا بالکل نہیں ہے. کیونکہ وہ ان کی زبان نہیں, ان کو نہیں پتا کیا کہا جا رہا ہے. اذان کے تعلق سے بہت سارے غیر مسلموں کا کہنا یہ ہے کہ یہ لوگ اکبر بادشاہ کو یاد کر رہے ہیں. جب مسلمانوں کے حالات خراب ہوتے ہیں تو وہ اکبر بادشاہ کو یاد کرتے ہیں اور اکبر بادشاہ کی پوجا کرتے ہیں, تو ان کو اذان کے بارے میں کچھ نہیں پتا. اور ہم یہاں یہ سوچتے ہیں کہ امام حجت ہو گیا. اتمام حجت کے لیے ضروری ہے کہ سامنے والے کے بات سمجھ میں آئے. مساجد پر غیر مسلموں کی پابندی, ہم مسلمانوں کے یہاں کلچر بن گیا ہے کہ ہم غیر مسلموں کو مسجدوں میں داخل نہیں ہونے دیتے, ان کو ناپاک مریچ سب کچھ کہتے ہیں. ایک پینٹر کے طور پہ اور ایک کارپینٹر کے طور پہ اور ایک مستری کے طور پہ تو ان کو مسجد میں آنے کی اجازت دے دیتے ہیں, لیکن ایک مقتدی کے طور پر ان کو آنے کی اجازت نہیں دیتے. اس کی وجہ سے وہ ہماری عبادت نہیں دیکھ پاتے اور وہ ہم سے قریب نہیں ہو پاتے اور زیادہ شک و شبہ میں پڑ جاتے ہیں. یہ کچھ چیزیں تھیں, اس کے علاوہ سات آٹھ چیزیں اور رہ گئی ہیں لیکن وقت کی کمی ہے اس لیے میں اس کو بیان ابھی نہیں کر سکتا. لیکن یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمارے لیے چیلنجز کا درجہ رکھتی ہیں. اگر ان پہ غور کیا جائے تو دعوت دین کو جو درپیش خطرات ہیں اور جو چیلنجز ہیں ان کا ازالہ ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق. اس میں کئی لوگوں نے تحقیق پیش کی ہے. اس میں سب سے جو نمایاں نام مجھے لگتا ہے تو میری تحقیق قریب قیاس بھی لگتی ہے, وہ سید اللہ تعالیٰ صاحب کی تحقیق ہے. ان کا وہ میں ایک وہ پڑھ دیتا ہوں, ان کا ایک منتر پڑھ دیتا ہوں. ہاں اچھا, وید کا ایک منتر ہے, اس میں یہ کہا گیا ہے کہ ایک نوح علیہ السلام کو وہاں پہ واسودیو کہا جاتا ہے. تو اے دیو سبت, جب بہت جلد ہم آسمان کو حکم دینے والے ہیں کہ وہ اپنی برشا برسائے اور زمین کو حکم دینے والے ہیں کہ وہ اپنا پانی چھوڑے, تم ایک نوکا بناؤ اور نوکا بنا کے ہر جانور کا ایک جوڑا اس کے اندر لا کے رکھ دو, اور تم دیکھو گے کہ صرف تمہارے ساتھ وہ لوگ آئیں گے جو تمہارے ماننے والے ہیں. جتنے پاپی ہیں سب کو مار دیا جائے گا, سب کو ہلاک کر دیا جائے گا, اور اس نوکا کے اندر تم سارے لوگوں کو رکھو. پھر اس کے اندر آگے بیان کیا گیا کہ پھر آسمان نے اپنا پانی پھاڑ دیا, زمین نے اپنا پانی اگلا دیا, اتنا پانی برسا کہ آسمان اور زمین دونوں کا پانی مل گیا. اور اس کے بعد پھر نوح کی نوکا جو ہے وہ چلی, اور چلنے کے بعد ایک ساحل پہ جا کے رکی اور سارے سات پاپیوں کا سرناش ہو گیا. تو اتنی قریب روایتیں ملتی ہیں, اس سے معلوم ہوتا ہے کہ نوح علیہ السلام وہی نوح علیہ السلام ہیں جن کو مہاج بلاول منو سنسکرت میں کہا جاتا ہے اور ہم ان کو نوح کہتے ہیں. یہ لوگ نیو کہتے ہیں. یہ آپ نے مخالہ لکھا ہے
एक कहानी सुनाई ये आप दोनों कोई कोई किसी किसी जुज में कोई रबती नहीं कभी जमीन कभी आसमान की सुनिए जुद्दा जद्दा जिद्दा तीनों सही है यहाँ हजरत जिद्दा उतरी थी इसी नाम से जिद्दा जिद्दा पड़ गया और फात इसी नाम रखा गया कि वही आदम और जिद्दा मुलाकात हुई थी अरफा और फात वहाँ नाम रखा गया आप कहाँ कहाँ के तमाशे नहीं नहीं बिल्कुल कोई दुख नहीं किसी किसी बयान का कहीं संस्कृत की कमी की वजह से इस तरह की गलतियां बता रहा हूँ आपको मैं सुना नहीं है मैं पूरा हवाला बता रहा हूँ आपको जी सुनिए देखिए वे ग्यारहवा खंड पांचवा श्लोक देखिए वे ग्यारहवा खंड पांचवा श्लोक शतपथ ब्राह्मण महाभारत वन पुरु पहला प्रवेश का मत्स्य पुराण पांच हवाले हैं इंशाल्लाह अगर किसी को हवाले चाहिए तो वो भी दे दीजिए लेकिन एक बहुत बड़ी वजह जो बहुत बड़ा चैलेंज है वो हमारा दाखिली चैलेंज कि खुद क्या दावत सिर्फ यही है कि हम जाकर उनके सामने इस्लामी तालीमात पेश करें दावत तो सबसे बड़ी है कि हमारा अनाज हमारा किरदार हमारी माशरत वैसी होनी चाहिए अगर हो तो किया यहाँ इस्लाम पहुंचा और पहुंच गया हिंदुस्तान की खूबसूरत क्या है आज हिंदुस्तान की खूबसूरत क्या है कि यहाँ की मेजोरिटी है गैर मुस्लिम है मसला ये है और जगहों पे अगर हम देखें तो वहाँ पे ये प्रॉब्लम्स नहीं थी हिंदुस्तान के अंदर खासतौर से लिसान कौम के ताल्लुक से हमारे यहाँ फिलहाल जो लिसान कौम का मसला है जो हमारी मधुर कौम है उसकी एक बात अगर मिसाल देना छोड़ी थी मधुर कौम है एक साहब से मुलाकात हुई उनसे कहा कि भाई एक हमारे साथी थे उन्होंने कहा कि आप अल्लाह के अजाब से डरिए बहुत जल्द उसका अजाब आने वाला है क़यामत आएगी और सब हलाक कर दिए जाएंगे एक वक्त आएगा जब मलकुल मौत आपके इंसान की जान ले जाएगा और उससे पहले अगर आपको जो अच्छे कर्म कर अमल करनी है वो कर लें वरना जो है अल्लाह आपको जो है वो जन्नत या दोजख में से कोई फैसला कर लेगा उन्होंने कहा बड़ी अच्छी मतलब बातें कर रहे हैं तो दूसरे साथी थे उन्होंने इसी को इस अंदाज में कहा कि भाई ये जो कहना चाह रहे हैं उसको मैं आसान जुबान में समझाना चाहता हूँ कि देखो भाई जीवन बहुत छोटा है महाप्रलय आने वाली है ईश्वर का दूत निकल चुका है यमदूत जो तुम्हारे प्राण निकालेगा और ये दुनिया कर्मयुग है इसमें जो कर्म करेगा वही फल पाएगा अगर तुमने अच्छे कर्म किए तो तुम स्वर्गवासी होगे और बुरे कर्म किए हैं तो तुम नरकवासी होगे अब ये तुम्हें देखना है कि तुम अपने इस जीवन को कैसे बिताते हो उस आदमी के आंसू निकल आए और बाकायदा उसने उसी मजलिस में इस्लाम कबूल किया तो इस तरह की बहुत सारी मिसालें हैं कि जो जिस चीजों से हमारे कान आशना हो गए हैं उन चीजों को हम ज्यादा अच्छे से अपनाते हैं कबूल करते हैं और जिन चीजों से हमारे कान आशना नहीं हो गए जिसका हमें मतलब ही मालूम नहीं है तो उसके बारे में हम कैसे आप बंद करके कहते हैं कि ये सही है गलत इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें हो सकती हैं आप लोग अधिक मजीद रहनुमाई कर सकते हैं ये तो एक छोटे से तालिब इल्म की काविश थी आप हजरात जो है इसमें मजीद रहनुमाई करेंगे तो इंशाल्लाह और मिल बांट के इस पे हम और इजहार ख्याल करेंगे इजहार अल्लाह का माशा अल्लाह
जो टाइम है अगर कुछ इन तीनों महाराज पर कुछ किसी को सवाल करना कर सकते हैं क्या इसके बाद क्या तीनों महाराज पर कुछ किसी को सवाल करना सलीम मुबीन साहब मकाला था उसमें जैसे माफ़ दीन या तक इस तरह की चीज़ है तो आपने जो इस्तेख़फ़ाफ़ दीन के हवाले से इस्तेख़फ़ाफ़ दीन उसमें एक है इस्तेख़फ़ाफ़ दीन हम दूसरों का तो करते हैं यानी कुरान मजीद खुद दूसरे अध्यान का ऊपर तनकीद करता है और उसको जैसे मतलब बुत परस्ती की शदीद मजम्मत करता है और उसको दलाल के जरिए उसको कंडम करता है तो आखिर हम कर सकते हैं तो हमारे अध्ययन हमारे नुक्ते नज़र को दूसरा कर सकता है कि नहीं कर सकता है और तो एक साथ बहुत अच्छा सवाल किया इस्तेख़फ़ाफ़ दीन से मुताल्लिक़ तो उसमें जो मेरे मकाले में जो मैंने चीज़ें पेश की हैं उसमें एक तो दो बातें जहन में रखना बहुत ज़रूरी है कि ये जो मकाला जो लिखा जा रहा है या हदूद उसकी जो बैन की जा रही है ये गैर मुस्लिमों के लिए बैन नहीं की जा रही है ये तो मुसलमानों के लिए बैन की जा रही है ना एक तो बात ये है क्योंकि उसमें जो भी हदूद है बात है वो तो पाबंदी से करेंगे ये तो पाबंदी हम अपने हदूद अपने लिए बना रहे हैं कि हमें इस्लाम के दायरे में उसी की बात है उसी पर ये मकाला है एक बार दूसरी बात यह है कि जहाँ तक इन्होंने ये बात कही कि इस्तेख़फ़ाफ़ दीन की बात कि दूसरे लोग उसको ना करें तो उसके दूसरे लोगों की हम करते हैं तो कुरान में वाज़ह इरशाद है रसूलुल्लाह अल्लाह फ़रसुल्लाह आदम के ज़रिए इल्म तो ये आदम के ज़रिए इल्म वाला मसला है ये सिर्फ अल्लाह के बारे में नहीं अल्लाह के अलावा और चीज़ों के बारे में भी जो चीज़ें हैं क्योंकि अल्लाह से मुताल्लिक जो उबूदियत और रुबूबियत के कॉन्सेप्ट दूसरे रिलीजन में पाए जाते हैं वो सब उसमें दाखिल है अल्लाह के नाम की बात नहीं है तो उससे वाजह तौर पर मना है कि हम अब जहाँ तक ये बात है कि हम दावत नहीं देंगे दूसरी बात अब ये कह रहे हैं कि सर वो दावत हम जैसे दूसरे मजहब की तनकीद करते हैं है ना इसी तरीके से दूसरे मजहब वाला हमारे मजहब की भी तनकीद कर सकता है ना तो ये तो उनको वाजह तौर पर कुरान में जो जितने भी हमारी बुनियादी चीज़ें हैं खुद कुरान ने उसमें बुरहानी में बात की है उसमें मुजादले के अंदाज में बात की है और पूरे दलाइल के साथ और पूरे जो उस वक्त के और आज भी जो लॉजिक यूज की जा रही है उस पूरी लॉजिक को इस्तेमाल करते हुए जो है उस कुरान ने जवाब दिया कुरान का चूंकि टेक्स्ट इस अंदाज का होता है कि उस जमाने के लिए एप्लीकेबल है और क़यामत तक आने वाले जमाने के लिए एप्लीकेबल होगा तो उसके नुसूस से जो जिस जमाने में लोग आएंगे उसके नुसूस से उसी एतबार से जवाब दिया जा सकता है तो दूसरों को हक है हक है तभी तो जो है वो कुरान के मुजादला कर रहा है नकाश कर रहा है बहस कर रहा है खासतौर से दो चीज़ों के बारे में थोड़ा समझना बहुत ज़रूरी है तौहीद रिसालत और मआद ये बहुत बुनियादी कॉन्सेप्ट है क्योंकि तौहीद और रिसालत मआद यानी अल्लाह तबारक व तआला के बारे में रिसालत के बारे में और आखिरत के बारे में कुरान में बिल्कुल वाज़ह दलाइल की रोशनी में बिल्कुल मुजादलाना अंदाज में बुरहान के अंदाज में जी और कहते हैं हवार इकनाई इस तरीके से उसको इस्तेमाल की जिससे सामने वाले मुखातब कनाअत उसको हो जाए मुतमईन हो जाए वो सब उसको उसमें किए गए लेकिन दूसरी बात क्या है तो डिटेल्स की बात है कि आपने जब ईमान लिया है मात तो मान लिए आखिर तो मान लिए दलाल से मान लिए अब उसके बाद अब जो उसकी तफसीलात है वो तफसीलात आप वो ईमान लाना है वही पर ईमान लाना है जो वही डिटेल्स आपको देंगे आपने रसूल को मानने नहीं मानने के बारे में आप दलाइल को इस्तेमाल कर सकते हैं लॉजिक को इस्तेमाल कर सकते हैं और अरब के लोगों ने भी उसको इस्तेमाल किए थे उस वक्त थे और आज भी लेकिन जब आपने रसूल को रसूल मान लिया अब क्या है मिलता है तो मोमिन की जो इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है हुदद मुत्तकीन यूमिनून बिलगैब तो यूमिनून बिलगैब में क्या है सारी तफसीलात जन्नत आखरत दोज़ख जिन नबी को अल्लाह की सिफात क्या होंगी सब तफसीलात तो वही बताएगी और वही जो है वो चीज़ें जो आप देखते हैं फरिश्तों के बारे में कोई इंसान क्या ऑब्जर्व तो कर नहीं सकता है हाँ नबी को तो ऑब्जर्व कर सकता है सिफात को देख सकता है उसको ईमान लाने का तो रहा था लेकिन जब उसको मान लिया तो उसे वो उसकी तफसीलात जो बताएगा नबी वो से उस पर ईमान लाना बहुत ज़रूरी है मतलब यूमिन बिलगैब का पाक का जो है उसके ऊपर ही चीज नहीं होगी और इसके बाद हाँ एक और बात मैं कह लूँ तो जो आजकल जो बार बार बात आती है ना आपके मान लीजिए मसला है ईमान बिलगैब का या कोई भी इस्लामी तालीम का अब वो जो बात आती है कि इंसान
تفصیلات کے مناقشہ کر رہا ہے، ہماری حجاب کے بارے میں مناقشہ کر رہا ہے، ہے نا؟ وہ کہہ رہا حلال حرام کے بارے میں، سب یہ تو ذبح کرنا، یہ کھانا، یہ جانور کا، یہ تو یہ چیز ہے، یہ نہیں دوسرا جانور، ٹھیک ہے؟ تو اب مسئلہ کیا ہے؟ سب سے پہلے اس سے ڈسکشن کیا کی رہا ہے دعوت کے میدان میں؟ بھائی آپ پہلے اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کی صفات کو مانتے ہیں، اس پر ڈسکشن ہو جائے۔ اگر ہم مان لیں تو پھر اس حساب سے ڈسکشن، جس کو ہم کہتے ہیں ریسرچ میتھڈولوجی، پہلے ریسرچ میتھڈولوجی تو ہم بندہ تو کبھی کوئی اینڈ ہی نہیں کسی بحث کسی چیز کا، تو پہلے وہ طے ہوگا، پھر اس کے بعد اس کے جو اور جو چیز آتی ہے تو مجھے امید ہے کہ آپ کو بات سمجھ آتی ہے۔ جزاک اللہ۔ اب سلام جی ڈاکٹر شاہ الدین قاسمی صاحب، نے اسلامی تہذیب کو درپیش چیلنجز عنوان سے مطالعہ پیش کیا، مغربی تہذیب کے حوالے سے اسلامی تہذیب کو جو چیلنجز درپیش ہیں، میں صرف یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ مسلمانوں کی بے عملی اور بدعملی کی وجہ سے زیادہ پریشانیاں ہیں اسلامی تہذیب کو یا مغربی افکار و نظریات سے زیادہ؟ اس کی ذرا سا بتا جی ڈاکٹر صاحب۔ جہاں تک پہلے غور کیا ہے مسلمانوں کے لیے بدعملی بے عملی یہ سب کو ظاہر کے مسائل ہیں، تو لیکن یہ سب مسائل ایک تو خالص عملی ہیں، دوسرے یہ کچھ کیسے کہ مسلمانوں کی بدعملی کا ایک پہلو ہے جو تہذیب سے بھی ملتا ہے، تمام بدعملی غالباً تہذیب سے نہ ملے لیکن کچھ پہلو ہے جن کا تعلق تہذیب سے ملتا ہے، تو یہ مغربی تہذیب سے الگ بھی یہ چیز ہو سکتی ہے اور ہے بھی، لیکن غالب جو اس وقت مسائل ہیں وہ مغربی تہذیب ہیں، تو اس وقت اس لیے ہم نے خاص طور سے مغربی تہذیب پر اس میں فوکس کیا۔ صدارتِ اتروں کے لیے میں قدر محترم کو احترام کرتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس اجلاس میں تین مقالات پیش کیے گئے۔ پہلا مقالہ برادرم ڈاکٹر مبین سلیم نبی صاحب نے پیش کیا، اسلام میں آزادی فکر و عمل کی حدود قرآن حدیث کی روشنی میں۔ آپ نے شروع میں بتایا کہ آزادی کا مطلب کیا ہوتا ہے، خاص طور سے اسلام نے غور فکر میں خوب آزادی دی ہے، چنانچہ قرآن حدیث کے آیات کے روشنی میں، حدیث کی روشنی میں آپ نے بتایا کہ اسلام غور فکر کی ہمت افزائی کرتا ہے۔ آگے آپ نے یہ وضاحت کی کہ آزادی بے محابا نہیں ہے بلکہ اسلام اس کو پابند کرتا ہے کچھ حدود اور شرائط کے ساتھ۔ یہ مقالے کا ایک اہم حصہ تھا کہ آپ نے ان حدود و قیود کا تفصیل سے تذکرہ کیا، لیکن ایک چیز کا احساس ہوا کہ یہ آپ کے مقالے کا فوکس تھا کہ اسلام کو ماننے والوں، اسلام کے اندر اسلام کو ماننے والوں کو کتنی آزادی دی گئی ہے اور کتنا کن کن چیزوں کا ان کو پابند کیا گیا ہے، لیکن یہ سلمان کا دوسرا جو پہلو تھا وہ بالکل ٹچ نہیں کیا گیا کہ آزادی فکر یا آزادی عمل کے کیا حدود ہیں جس کو اسلام ان کو تسلیم کرتا ہے اور ان کو پابند حدود بناتا ہے۔ چنانچہ اس احساس کا اظہار اس سے ہوا، ایک سوال کے ذریعے ہوا کہ جو کیا گیا کہ آخر مرتد کی سزا اسلام میں کیوں ہے، یہ تو بظاہر آزادی کے خلاف معلوم ہوتا ہے۔ چنانچہ اس طرح کے سوالات اور بھی ہو سکتے ہیں، مثلا یہ کہ اسلام میں جو جہاد کے سارے احکام ہیں وہ بظاہر آزادی فکر کے خلاف معلوم ہوتے ہیں، جہاد سے یہ معلوم ہوتا ہے اسلام تو کچھ لوگوں کو پابند کرتا ہے جو دوسرے طرح کے عقائد و خیالات رکھتے ہیں، اسلام ان کو طاقت کے ذریعے ختم کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اسی طرح آزادی کے فکر عمل میں یہ بھی چیز آئی کہ اسلامی ریاست میں رہنے والے دوسرے مذاہب کے لوگوں کو بھی اپنے مذاہب پر عمل کرنے کی آزادی نہیں ہوتی ہے، بلکہ یہ بھی الزام ہے کہ ان کو اپنی عبادت گاہیں قائم کرنے کی بھی آزادی نہیں ہوتی ہے، حتیٰ کہ لباس پہننے کی اور کچھ اور شائع اختیار کرنے کی اس طرح کی بھی آزادیاں ان کو دی نہیں جاتی ہیں۔ تو عنوان کا تقاضا یہ تھا کہ اس میں دوسرے پہلو کی بھی رعایت کی جاتی
اور اسلام نہ ماننے کے اسلامی ریاست میں رہنے والے دوسرے مذاہب کے لوگ ہیں ان کو کس طرح اسلام نے پابند کیا ہے اور جو مذاہب سے اعتراض کیا جاتا ہے کہ ان کو آزادی نہیں حاصل ہے اس کو بھی ٹچ کیا جاتا ان میں سے ہر موضوع بہت زیادہ تفصیل کا متقاضی ہے مرتد کی سزا پر کئی کتابیں لکھی گئی ہیں جہاں پر مستقل اعتراضات اس پر ہوتے رہتے ہیں اور اسی طرح اسلامی ریاست میں جو حقوق ہیں ذمیوں کی اس پر بھی بہت کچھ لکھا جا چکا ہے تو شاید ان پہلوؤں کی وسعت کی وجہ سے مقالہ نگار نے اس دوسرے پہلو کو ٹچ ہی نہیں کیا تھا اس وقت میں نے یہ تذکرہ کرنا مناسب سمجھتا ہوں کہ اس موضوع پر ہمارے ادارے تحقیق میں کام ہوا ہے مولانا سلطان احمد اسلائی صاحب کی اس موضوع پر دو کتابیں ہیں ایک کتاب کا نام ہے آزادی فکر و نظر اور اسلام اس میں انہوں نے اس پہلو کو ٹچ کیا ہے جس میں کہ ارتداد کی ارتدا کیوں ہے یا کہ مذہب کی آزادی کیا ہے اور دوسرا ان کی کتاب ہے اسلام اور آزادی فکر و عمل اس میں انہوں نے یہ دوسرے پہلو کو ٹچ کیا ہے کہ اسلامی ریاست میں رہنے والے لوگوں کو کتنے آزادی حاصل ہے اور کتنی ان کے اوپر پابندیاں عائد کی گئی ہیں اس پہلو پر انہوں نے کام کیا ہے تو گیا کہ یہ اس موضوع پر مولانا سلطان احمد اسلائی صاحب کا یہ کام قابل مطالعہ ہے دوسرا موضوع ہے اسلامی تہذیب کو درپیش چیلنجز مولانا ڈاکٹر شہاب الدین قاسمی صاحب نے اس موضوع پر اظہار خیال کیا تو اس میں ایسا لگا کہ پورا مضمون ہے کہ مغربی تہذیب کے کیا اثرات ہیں جو کہ مسلمانوں پر وہ پڑ رہے ہیں چانچہ یہ آپ لگتا ہے کہ مغرب جو ہے فرد کو مطلق آزادی دیتا ہے باہیت کا وہ لوگ شکار ہو جاتے ہیں اس کی وجہ سے اخلاقی کیا قواعدیں ہوتی ہیں کیا برائیاں ہوتی ہیں جو کہ مشرق میں بھی عام ہو رہی ہیں اور اسی طرح انہوں نے کہا کہ مغربی تہذیب کے جو یہ مظاہر ہیں وہ مسلمانوں کے گھر گھر میں داخل ہو رہے ہیں اور اس کا تدارک اس طرح کے اس پر بھی آپ نے روشنی ڈالی کہ خوف خوف خدا پیدا کیا جائے فکر آخر کیا جائے عبادات کا اہتمام کیا جائے تو ان سے مغربی تہذیب کے ان اثرات کا تدارک کیا جا سکتا ہے لیکن موضوع تو تھا کہ اسلامی تہذیب کو درپیش چیلنجز کیا ہیں تو اس میں یہ بات شاید آ نہیں پائی کہ اسلامی تہذیب کیا ہے ہم کس چیز کو اسلامی تہذیب کہیں گے کیا اسلامی تہذیب میں اسلام کے عقائد دیے جاتے ہیں اسلام کے اب کے عبادات دیے جاتے ہیں اسلام میں معاشرت کا رہن سہن کا کھانے پینے کا دوسرے چیزوں کے سلسلے میں کیا تعلیمات دی ہیں کیا وہ بھی آتے ہیں کہ نہیں آتے ہیں تو اسلامی تہذیب کے خد و خال کیا ہیں ہم کس چیز کو اسلامی تہذیب کہیں گے اور اس جو اسلامی تہذیب کا اطلاق جن چیزوں پر ہوگا ان کو کیا چیلنجز درپیش ہیں کن کن اطراف سے چیلنجز درپیش ہیں اور ان چیلنجز کا تدارک کس طرح کیا جا سکتا ہے تو اس پہلو پر اعتراض سے کچھ باتیں آنی چاہیے تھی جس کی کمی کا احساس ہوتا ہے تیسرا مقالہ تھا ہندوستان میں دعوت دین کو درپیش چیلنجز یہ برادر مولانا عبداللہ شمیم ندوی صاحب کا اس پر مقالہ تھا ان کی حیثیت چونکہ میرے شاگرد کی بھی ہے اس لیے میں چند باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں ایک تو اس کو میں کہتا ہوں کہ ہبلی اسکول کی ایک خاصیت ہے کہ موضوع پر جلد از جلد آ جایا جائے جب وہ 6 منٹ ہو گئے اور کنونر نے پرچہ تیار کرنے کا جب وہ کرنے لگے اس وقت تک اصل موضوع پر وہ آئے ہی نہیں تھے چنانچہ انہوں نے شروع میں ہی یہ بتایا کہ ہم نے چیلنجز 17 یا 14 کتنے چیلنجز کا تذکرہ کیا ہے اپنے مقالے میں تو جب 6 منٹ ہو گئے اس کے بعد میں انہوں نے جلدی جلدی چیلنجز کا تذکرہ کرنا شروع کیا اور ظاہر ہے کہ ان کو پورا کرنے سے پہلے ہی ان کا وقت ختم ہو گیا تو ہونا ہی چاہیے کہ مقالہ چاہے جتنا لمبا لکھیں اس میں پیج 25 پیج جتنا لکھیں لیکن ہم طے کریں کہ ہم کو یہاں کیا پیش کرنا ہے اور پیشکش میں تو سارے تمہیدی باتیں سب کچھ حذف کرنے کے بعد اصل موضوع سے اس کا آغاز کرنا چاہیے ایک بات چنانچہ انہوں نے شروع ہی میں جو باتیں کہیں اس پر کچھ ڈسکشن بھی ہو گیا ہے کہ ہندوستان میں حضرت آدم علیہ السلام آئے یہ بات مختلف کتابوں میں پائی جاتی ہے مولانا شمس نوید عثمانی صاحب
جو رامپور کے تھے ان کی کتاب ہے اگر آپ بھی اتنا جاگے تو اس میں بھی انہوں نے اسی طرح کی باتیں لکھی ہیں اور اکبریل میں ہے بھوپال کے ایک عالم دین ہیں فجدی الحسینی ان کی بھی ایک کتاب ہے ہندوستان اسلام کے سائے میں اس میں بھی انہوں نے اسی طرح کی باتیں لکھی ہیں کہ آدم علیہ السلام کا عروج مسعود ہندوستان ہی میں ہوا تھا تو ظاہر ہے کہ یہ سب باتیں قیاسی ہو سکتی ہیں لیکن کوئی ان کے پیچھے کوئی دلائل کی طاقت نہیں ہے ان سب ان باتوں کی حیثیت وہ تفردات کی حیثیت ہے یہ سننے میں تو اچھے لگتے ہیں لیکن ظاہر ہے کہ بس اس کی حیثیت کوئی خاص نہیں ہے بطور لطیفہ ایک بات کا تذکرہ میں کر دوں ایک زمانے میں جب میں ندوے میں تھا عالم فضیلت کے سال میں تو میں نے بڑا بنایا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت پر ایک مقالہ لکھنے کا دوران مطالعہ میرے سامنے یہ بات آئی کہ ہندوؤں کے جو برہما ہیں ان میں اور حضرت ابراہیم علیہ السلام میں کچھ مماثلت پائی جاتی ہے تو میں نے اس وقت جو جتنے ہندو مت کے جتنے اسکالر تھے مولانا شمس پیرزادہ صاحب مولانا فاروق خان صاحب ایک صاحب کے بہار میں سنگھوم میں تھے عبد الباری صاحب اور کئی لوگوں کو جن کا مطالعہ تھا ہندو مت پر ان سے میں نے خط و کتابت کی اور ان کے کچھ جوابات جو حاصل ہوئے ان کو اکٹھا کیا تو کئی لوگوں نے تفصیلی معلومات ہندو مت کی کتابوں سے بھی مجھ کو معلومات فراہم کی تھی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام میں اور برہما کی شخصیت میں بہت زیادہ مماثلت پائی جاتی ہیں اور ہندوؤں کے برہما حضرت ابراہیم ہو سکتے ہیں اس میں خاص طور سے عبد الباری صاحب جو سنگھوم کے تھے انہوں نے تو مجھ کو 50 صفحات مختلف کتابوں کے بھیجے اور اپنے پاس کے میٹر بھیجا یہ میٹر میں نے کافی دنوں تک اپنے پاس محفوظ رکھا اور مجھے لگا کہ یہ تو بڑی اچھی تحقیق ہے اور جب میں پیش کروں گا تو اس کو ایک انوکھی تحقیق کی حیثیت سے لوگ اس کو دیکھیں گے لیکن کچھ عرصے کے بعد مجھے احساس ہوا کہ یہ تو واہیات چیزیں ہیں اور مجھے یہ احساس ہوا کہ اگر میں نے اپنے پاس ان چیزوں کو محفوظ رکھا تو کہیں مجھے شائع کروانے کی خواہش پیدا نہ ہو جائے اس لیے میں نے اس کو سب کو ضائع کر دیا تو اس طرح کے نقطے جو ہیں وہ تفردات ہیں اس میں کچھ عدت ہوتی ہے لیکن بہرحال وہ تحقیق کے معاملے میں وہ ٹک نہیں سکتے ہیں تو آج یہ بات کہ سناتن دھرم اسلام کی بگڑی ہوئی شکل ہے یا وید جو ہے حضرت نوح علیہ السلام پر نازل کیے گئے تھے ایک تو طوفان نوح کا تذکرہ محققین نے یہ لکھا ہے کہ طوفان نوح کا تذکرہ مختلف مذہبی کتابوں میں اور تاریخی کتابوں قدیم تاریخ کی کتابوں میں اس طرح کے حوالے ملتے ہیں جس سے کہ اس کو طوفان نوح پر فٹ کیا جا سکتا ہے لیکن یہ کہ ظاہر ہے کہ یہ سب ماقبل تاریخ کی باتیں ہیں ان کو کوئی تاریخی ان کی حیثیت نہیں ہے یہ عبداللہ شمیم صاحب نے جن چیلنجز کا تذکرہ کیا تو کچھ چیلنجز کا وہ تذکرہ وہ کبھی نہیں پائے اور جو انہوں نے کیا ہے وہ بہت اہم باتیں انہوں نے بتائی ہیں مثلاً یہ بات کی داؤد دین سے کہ فرائض سے غفلت پلٹی گئی ہے کئی 100 تک مسلمانوں کو یہاں کا اقتدار حاصل رہا ہے لیکن نہ تو سلاطین کی طرف سے نہ تو مسلم علماء دانشوروں کی طرف سے اسلام کی تبلیغ و اشاعت پر کما کو توجہ نہیں دی گئی ہے یہ بات ان کی بات اہم ہے کہ اسلام کے بارے میں جو غلط فہمیاں جو ہیں وہ مدعوین کی زبان میں دور کرنے کی کوشش نہیں کی جاتی ہے اور مدعوین کی زبانوں سے مسلمانوں کی جتنا واقفیت ہے عدم واقفیت ہے وہ بھی اس طرح کی رکاوٹ ہے اور خود مسلمانوں کا عمل جو ہے کردار ہے وہ بھی قبول اسلام کے راہ میں حائل ہے اس لیے کہ ہندوستان میں جو اشاعت اسلام کا جو کام ہوا ہے اور ابتدائی حدیوں میں تجار کے ذریعے یا دوسرے لوگوں کے ذریعے جو اسلام قبول کرنے کی جو رو تھی اس میں جو رکاوٹ پیدا ہوئی وہ اسی وجہ سے ہوئی ہے کہ مسلمانوں کی بات کی مسلمانوں کے عمل اور زبان میں مطابقت باقی نہیں رہی اور ان کا کردار جو ہے اسلامی تعلیمات کی صحیح طریقے سے اس کی عکاسی نہیں ہو پائی لیکن اس میں جو بات نہیں آ پائی ہے چیلنجز میں ایک
اندرونی چیلنج تو یہی ہے کہ مسلمانوں کا ہمارا کردار اس کی اطاعت نہیں کرتا ہے. ایک بیرونی چیلنج کو بھی اس کو شمار کرنا چاہیے. ہو سکتا ہے کہ جو پوائنٹس شمیم صاحب کے رہ گئے ہیں اس میں اس کا تذکرہ آیا ہو, لیکن اس کو وہ پیش وہ نہیں کر سکے. بیرونی چیلنجز میں ایک بات یہ کہ خود ہمارے ملک ہندوستان میں ایسے قوانین برابر بنائے جا رہے ہیں جن میں کہ قبول اسلام پر پابندی عائد کی گئی ہے, اس میں طرح طرح کی رکاوٹ اور مشکلات پیدا کی جا رہی ہیں. تو یہ بھی ایک اس کو بھی ایک چیلنج کی حیثیت سے لینا چاہیے. ہم کو جاننے کی کوشش کرنی چاہیے کہ وہ کیا قوانین بنائے جا رہے ہیں. وہ قوانین ایسے ہیں جو بعض ریاستوں میں پاس بھی ہو گئے ہیں اور اس کو ان کی خطے پر ایسے قوانین بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جو لوگ اسلام کا فہم جو رکھتے بھی ہیں وہ بھی اگر اسلام قبول کرنا چاہیں تو ان کے سامنے اتنی رکاوٹیں اتنی پریشانیاں کھڑی کر دی جائیں کہ وہ اس کی ہمت ہی نہ کر سکیں. تو اس کو بھی ایک چیلنج کے حیثیت سے لینا چاہیے. اس کا کیا تدارک کیا جا سکتا ہے اس پر اظہار خیال کیا جانا چاہیے. یہ چند باتیں جو ان مقالات کے تعلق سے تھی خاص کر دی. میں ان مقالات کا بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بہت اچھی طرح سے پیش کیا. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.